أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بحمد الله تعالى سورة النساء کی دو آیتیں 136 اور 137 136 137 تلاوت ہوئی ہیں. پچھلی آیات میں اللہ رب العالمین نے تلقین فرمائی تھی کہ انصاف پر قائم رہو، کیونکہ یہ اسلام کا ایک عام اصول ہے، اور پھر فرمایا تھا کہ گواہی دو، خواہ وہ گواہی تمہاری اپنی ذات کے خلاف ہو، والدین کے خلاف ہو، قریبی رشتہ داروں کے خلاف ہو، گواہی تم نے دینی ہے. خواہش کی پیروی نہ کرو، زبان کو توڑ مروڑ کر شہادت کو بگاڑنے کی کوشش نہ کرو، اور گواہی سے اعراض یعنی انکار نہ کرو، جان نہ بچاؤ، ہر حالت میں عدل و انصاف پر قائم رہو. کیوں؟ کہ انصاف کے بغیر دنیا میں امن اور سکون قائم نہیں ہو سکتا. عدل نہیں ہوگا تو دنیا میں ظلم کی حکمرانی ہوگی، عدل ہوگا تو انصاف، امن، چین، سکون کی حکمرانی ہوگی. اس لیے کہ انسان خرابی اور بربادی میں مبتلا ہوں گے، تو ان کو اس سے بچانے کے لیے تمہیں چاہیے کہ انصاف پر قائم رہو. تو اس کا معنی یہ کہ انصاف ایک بنیادی اصول ہے، جس کا اللہ رب العالمین نے پچھلی آیات میں جس کی تلقین فرمائی تھی، جس کا حکم دیا تھا. آج کی دسی آیات میں اللہ رب العالمین اصل الاصول، جو وہ اصل تھا، اصل الاصول جو اصل کا بھی اصل ہے، آج قرآن اس کا ذکر کر رہا ہے. پچھلی آیات میں اصل کی بات ہو رہی تھی، اور آج کے درس میں اصل الاصول کی بات ہو رہی ہے، جو بنیادی ضرورت ہے، جس کے لیے سب کچھ قائم کیا گیا ہے، اس کو اللہ رب العالمین 136 اور 137 سورہ نساء کی آیت میں بیان فرما رہے ہیں. اصل اصول کیا ہے؟ جس پر دین کی، شریعت کی، اخلاق کی بنیاد رکھی گئی، وہ اصل اصول.
دین کی بنیاد بھی اس پر ہے، شریعت کی بنیاد بھی اس پر ہے، اخلاق اور کردار کی بنیاد بھی اس پر ہے، اسے کہتے ہیں اصل الاصول۔ اور ان اصولوں پر اللہ رب العالمین نے انسان کو کاربند رہنے کا حکم عطا فرمایا کہ یہ اصول ہم بیان کریں گے، ان پر کاربند رہو گے تو تمہارا دین بھی صحیح ہوگا، شریعت بھی صحیح ہوگی، اخلاق اور کردار بھی صحیح ہوگا۔ اور یہی اصل الاصول ہے۔ اور اصل کیا ہے؟ انصاف پہ قائم رہو تو دنیا میں چین، سکون، امن تمہیں حاصل رہے گا۔ آج کی تلاوت شدہ درسی آیت آپ دیکھیں 136 نمبر، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والو ایمان لاؤ۔ یہ عجیب حکم ہے، پورے قرآن میں ایسا حکم اور کہیں نہیں ہے۔ یہ 136 نمبر میں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو آمنوا، ایمان لاؤ۔ تو یہ تو بڑی عجیب بات ہے کہ اللہ کہہ رہے ہیں اے ایمان والو ایمان لاؤ۔ بڑی عجیب بات لگتی ہے کہ اللہ رب العالمین کہہ رہے ہیں اے ایمان والو ایمان لاؤ۔ تو یا ایھا الذین آمنوا جو ہے یہ ہے عام، مخلص ایمان والے، غیر مخلص ایمان والے سارے اس میں شامل ہیں۔ جو اپنے آپ کو ایمان والے کہتے ہیں چاہے وہ ہیں یا نہیں ہیں، ساری اس میں شامل ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، آمنوا، مخلص بن کے کاربند رہو، مخلص بن کے۔ غیر مخلصوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، جھوٹوں کی ہمیں ضرورت نہیں ہے، زبانی جمع خچ کی ضرورت نہیں ہے، صحیح ایمان والے بنو۔ پہلا عام ہے، دوسرا خاص ہے۔ اس لیے کہا یا ایھا الذین آمنوا، یعنی اے ایمان والو آمنوا، ایمان لاؤ۔ زہری اور باطنی تدبیریں کرتے ہو تم، ڈاواں ڈول رہتے ہو، منافقانہ چالیں چلتے ہو، انہیں حکم دیا گیا کہ یہ ساری گم و گو چھوڑ کر سیدھے صحیح ایمان والے بن جاؤ، یہ گڑبڑ نہ کرو۔ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا۔ بعض حضرات تو یہ کہتے ہیں، بعض کہتے ہیں کہ نہیں، اللہ رب العالمین نے آسمانوں پر تمام انسانوں کی ارواح کو اکٹھا کرنے کے بعد آدم سے لے کر قیامت کی صبح تک جتنے لوگ پیدا ہوں گے ان سب کو اللہ نے وہاں اکٹھا کیا تھا، ان کی روحوں کو، اور اللہ نے وہاں ایک خطاب فرمایا تھا، ان سے ایک وعدہ لیا تھا، اسے اس وعدے کا نام ہے عہد الستو، قرآن نے اس کا ذکر کیا ہے۔ تو اللہ رب العالمین نے ان سے پوچھا تھا کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ یہ اللہ کی تقریر تھی پوری، اور مخاطب کون تھے؟ آدم سے لے کر قیامت تک پیدا ہونے والے سارے انسان۔ اتنا بڑا اجتماع تو ہو ہی نہیں سکتا کہیں۔ اور اللہ ان روحوں کو خطاب کر کے تقریر کتنی کرتے ہیں کہ کیا میں تمہارا رب ہوں؟ جواب میں تمام روحوں نے کہا تھا قالوا بلا، جی ہاں آپ ہمارے رب ہیں۔ الستو بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے کہا جی ہاں آپ ہمارے رب ہیں۔ اللہ وہ وعدہ یاد دلا رہے ہیں کہ تم نے عالم ارواح میں میرے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ میں تمہارا رب ہوں، دنیا میں آ کر دوسرے ربوں کو کیوں تلاش کر رہے ہو؟ اس وعدے کو یاد کرو اور اس پر کاربند رہو۔ بعض مفسرین کہتے ہیں کہ اللہ عہد الستو کی طرف متوجہ کر رہا ہے انسانیت کو کہ دیکھو اس وقت تم نے بلا کہا تھا، اب مادی زندگی میں آ گئے ہو تو صحیح نتیجہ مرتب کرنا چاہتے ہو تو اللہ کو صحیح طریقے پر رب مانو، اس لیے کہ تم نے ہم سے وعدہ کیا تھا، اگرچہ ہم نے جو وعدہ کیا تھا ہم بھولے ہوئے ہیں، ہمیں یاد بھی نہیں ہے، تو روح کا وعدہ تھا۔ اس لیے کہتے ہیں اللہ کو پہچاننے کے لیے نہ کسی کتاب کی ضرورت ہے نہ کسی رسول کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی آدمی جنگل میں پیدا ہوا اور جنگل میں بڑا ہوا جانوروں میں،
उसे भी क्यामत में पूछा जाएगा तेरा रब कौन है, अगर अल्लाह को पहचान लिया तो जन्नत में जाएगा वरना अल्लाह दोजख में डाल देंगे। अल्लाह के तारुफ के लिए ना किताबों की जरूरत है, ना रसूलों की, ना नबियों की, किसी की भी जरूरत नहीं। कायनात की हर चीज अल्लाह की जात पर दलील है। इसने अपना अकल क्यों नहीं इस्तेमाल किया, इतना बड़ा खजाना किसने बना दिया, इतना बड़ा निजाम जो बिल्कुल तरतीब से मिनटों सेकंडों का फर्क नहीं है, करोड़ों लाखों साल से चल रहा है, ये किसने बनाया? गौर तो करना चाहिए ना इंसान को। तो बाहजरात कहते हैं कि ऐसे लोग और छोटे बच्चे, चाहे हिंदू के हों, सिख के हों, ईसाई के हों, यहूदी के हों, कोई भी है, काफरों के, बुद्धिस्ट के हों, ये छोटे बच्चे, ये सारे आराफ पर होंगे, उस दीवार पर। सूरह को आठवें पारे में सूरह आराफ आ रही आगे। वो दीवार कितनी है? 500 मील मोटी है, और जहन्नम और जन्नत के दरमियान है, पता नहीं कितनी लंबी है। उसकी चौड़ाई में 500 मील घोड़ा दौड़ सकता है। उस दीवार पर होंगे ये लोग, अल्लाह उस दीवार के ऊपर इनसे एक सवाल करेगा, तुम्हारा रब कौन है? उस वक्त भी जिसने कह दिया आप रब हैं, अल्लाह उसको जन्नत में भेज देगा, और जिसने इनकार किया उसको दोजख में डाल देगा। कोई ये नहीं कह सकेगा कि जी मेरे पास तो किताब नहीं आई थी, रसूल नहीं। अल्लाह कहेंगे किताब और रसूल की है तो नबी, फरिश्तों, जन्नत, दोजख, नमाज, रोजा, हज, जकात, इन चीजों की जरूरत थी ना। मेरी जात को पहचानने के लिए तुम्हें क्यों बनाया मैंने? तुम मुझे नहीं पहचानते, और तुम्हारे रूहों ने मुझसे वादा भी किया। रूहानी तौर पर इंसान पाबंद है अल्लाह का, उसने वहां कहा है कि आप हमारे रब हैं, इसलिए अल्लाह को अपने तारुफ के लिए किसी नबी रसूल किताब की जरूरत नहीं। इंसान उससे वादा कर चुका। आम मुफस्सिरीन कहते हैं कि या अय्युहल्लज़ीन आमनू आमिनू, इसमें तमाम आले ईमान शामिल है, जितने आले ईमान भी हैं, ये तीसरा कौल है, जितने आले ईमान भी हैं वो सारे शामिल हैं। कैसे? अल्लाह कहते हैं ए ईमान वालों, ईमान का दावा करने वालों, ईमान पर ही कायम रहना, इसे छोड़ना नहीं, इस पर मुदावमत करो, इस पर बाकी रहो, पूरे पूरे उतरो, ईमान की सिफत तुम पर कंप्लीट होनी चाहिए। यह मतलब है आमिनू का, या अय्युहल्लज़ीन आमनू आमिनू बिल्लाह, किस पर ईमान लाओ? अल्लाह पर। अल्लाह पर ईमान लाना ये किसकी सिफत है? आले ईमान की। अल्लाह कहते हैं कि ऐ ईमान वालो, तुम एतिकादी तौर पर अल्लाह पर ईमान लाओ। दुनिया अल्लाह को तो मानती है, लफ्ज अल्लाह को, लेकिन अगर कोई मुनकर है तो अल्लाह की सिफात का मुनकर है। जात के कायल हैं सारे, बहुत कम लोग इस दुनिया में आटे में नमक हैं जो अल्लाह की जात को नहीं मानते। जात को सारे मानते हैं कि एक जात है, लेकिन उसकी सिफात को नहीं मानते। जिस तरह अल्लाह की जात का मुनकर काफिर है, उसी तरह अल्लाह की सिफात का मुनकर भी काफिर है। अल्लाह का जाती नाम एक है, सिर्फ अल्लाह, बाकी जितने नाम है वो सिफाती हैं। रहमान है, रहीम है, करीम है, कुद्दूस है, जब्बार है, ये सब सिफाती नाम है। खालिक है, मालिक है, ये सब सिफाती नाम। जाती नाम अल्लाह, इसलिए उसका हमजा हटा दो तो लिल्लाह रह जाएगा, वो भी अल्लाह है। लिल्लाह माफिस समावात व माफिस अर्ज़। पहला लाम हटा दो, लहू, लहू माफिस समावात व माफिस अर्ज़, फिर भी अल्लाह है। सब कुछ हटा दो, आखिरी हे छोड़ दो, हु, ये भी अल्लाह है। अल्लाह हु, अल्लाह हु करते हैं लोग, वल्लाहु अल्लज़ी, खाली हु के साथ भी अल्लाह साबित है। अल्लाह वो जाती नाम ऐसा है कि उसके सारे लफ्ज खत्म करते जाओ फिर भी अल्लाह को निकाल नहीं सकते आप। बाकी दुनिया के जितने नाम है सिफाती, उनमें से एक लफ्ज हटा दो तो शक्ल ही बिगड़ जाती है सारी।
اللہ کا نام ایسا ہے کہ سارے حرف ختم کر کے ایک بھی باقی رکھو تو اللہ موجود ہے. حمزہ ہٹاؤ جب بھی اللہ موجود ہے, لام ہٹاؤ جب بھی اللہ موجود ہے, دوسرا لام ہٹاؤ جب بھی اللہ موجود ہے, ایک ہاتھ چھوڑ دو اس میں بھی اللہ ہے. ہو کے اندر اللہ ہے. ہو صوفی پڑھتے ہیں نا, ہو سے مراد ہوتا ہو اللہ, ہو اللہ, ہو اللہ, یہ ہو نہیں ہوتا, ہو اللہ ہوتا ہے. تو وہی اللہ ہے, وہی اللہ ہے, ہو کا معنی ہے. بہرحال اس لیے فرمایا کہ تمام آل ایمان شامل ہیں. اللہ حکم دے رہا ہے کہ اے ایمان والو تم مداومت اختیار کرو, ایمان پر پکے رہو, اسی پر قائم رہو, اس کو چھوڑنا نہیں. مداومت کیا مطلب؟ کفر نہ کرنا, شرک نہ کرنا, منافق نہ بننا, ملحد بے دین نہ بننا, شک نہ کرنا, تردد میں نہ پڑنا, ورنہ تمہارے ایمان میں خلل آ جائے گا. اور اس خلل کو دور کرنے کے لیے اللہ کے رسول نے ایک طریقہ بتایا ہے. جب تم سے کفر ہو جائے, شرک ہو جائے, منافقت ہو جائے, بے دینی ہو جائے, الحاد ہو جائے, اللہ کے رسول نے فرمایا جددو ایمانکم, جددو ایمانکم بقول لا الہ الا اللہ. جب تم سے کوئی اس قسم کی گندگی ہو جائے, کفر, شرک, نفاق, بے دینی, الحاد, تو اپنے ایمان کی تجدید کیا کرو, لا الہ الا اللہ پڑھے. جددو ایمان کو. لیکن یہ نہیں کہ کفر ہو جائے تو کفر کے اوپر آپ ڈٹ جائیں کہ نہیں میں نے تو ٹھیک کیا ہے, ایسے نہیں, اس کی اجازت نہیں. آپ توبہ کریں اور لا الہ الا اللہ پڑھ کے دوبارہ اسلام میں داخل ہو جائیں. حضور جو فرماتے ہیں جددو ایمانکم بقول لا الہ الا اللہ تو ٹھیک ہے, اللہ کے رسول نے گارنٹی دے دی کہ تمہارا ایمان کی تجدید ہو جائے گی. اور تجدید ایمان کی جو ہے وہ, لیکن یاد رکھیں کوئی آدمی کافر ہو جائے اور جب ایمان کی تجدید کرتا ہے تو بیوی کے نکاح کی بھی تجدید کرے گا. کافر ہونے کے ساتھ نکاح بھی ٹوٹ جاتا ہے. بیوی مسلمان ہے, خامد کافر ہو گیا, نکاح ٹوٹ گیا. اب کلمہ پڑھ کے خود تو مسلمان ہو گیا لیکن نکاح دوبارہ پڑھانا پڑے گا. ایمان کی تجدید کے ساتھ نکاح کی بھی تجدید ہوگی, ورنہ وہ کام, وہ کھاتا حرام رہے گا اس کا. اللہ کے رسول نے فرمایا جددو ایمانکم بقول لا الہ الا اللہ, اور حضور نے اسی کو فرمایا افضل الذکر لا الہ الا اللہ. سارے ذکروں میں افضل ذکر جو ہے وہ لا الہ الا اللہ, اس سے بڑا ذکر کوئی نہیں. قرآن بھی ذکر ہے, نماز بھی ذکر ہے, لیکن افضل ذکر کیا ہے؟ لا الہ الا اللہ, اس سے بڑا ذکر کوئی نہیں. اس لیے فرما اخلاص کی دولت حاصل کرو, اس خلل سے بچو, اور اسلام پر مداومت اختیار کرو, ہمیشگی اختیار کرو, اسلام کو چھوڑو نہیں. اور جب کبھی کوئی خطرہ محسوس کرو تو لا الہ الا اللہ پڑھ لیا کرو, تمہارے ایمان کی تجدید ہو جائے گی, ایمان دوبارہ تازہ ہو جائے گا. اہم اصول کیا ہے؟ ایمان. اہم اصول ایمان ہے. پھر ایمان کی جزیات ہے, اللہ کی ذات پہ ایمان, اللہ کی صفات پہ ایمان. ذات پر تو ساری دنیا ایمان رکھتی ہے, صفات کو نہیں مانتی. جب صفات کو نہیں مانتے تو پھنس جائیں گے. اس لیے کہ صفات ایک ایسی چیز ہے کہ جب آپ کہتے ہیں آمنتو باللہ, میں اللہ پر ایمان لایا, ذات کو تو مانتی ہے اور آپ اس کی صفات سے آ رہی ہیں, تو آپ کا ایمان تو ٹھیک نہیں ہے. ایک فرقہ گزرا ہے پہلے زمانے میں جس کو معتزلہ کہتے تھے. اس فرقے میں, معتزلہ کے اندر ایک فرقہ تھا, اس کے فرقے کا بچہ معطلہ. معطلہ ایک فرقے کا بچہ تھا. وہ اللہ رب العالمین کی ذات کے قائل تھے, صفات کے منکر تھے. وہ صفات کو بالکل نہیں مانتے تھے, تو وہ معطلہ کافر تھے. ذات کو ماننا
ذات کا انکار کا، جس طرح ذات کا منکر کافر ہے، صفات کا منکر بھی کافر ہے. آپ کہیں جی اللہ تو ہے لیکن وہ رحمان نہیں ہے، وہ رحیم نہیں ہے، وہ خالق نہیں ہے، وہ مالک نہیں ہے، وہ قدوس نہیں ہے، تو صفات کے منکر ہو رہے ہیں آپ، تو اللہ کی صفات کا منکر ہوں گے. اس لیے کہ اللہ کی جو صفات ہیں وہ اللہ کی ایک ایک صفت کسی تجلی کا مظہر ہے. اللہ کی جس صفت کو بھی لیں گے، اللہ کی ایک ایک صفت اللہ کی کسی تجلی کا اظہار کرتی ہے، تجلی کا مظہر ہے، اسے ظاہر کرنے والی ہے. تو آپ اللہ کی ذات کی تجلیات کے منکر ہو رہے ہیں تو مسلمان کیسے رہیں گے؟ ایمان تو کیا چھٹی ہو گئی. چاہے آپ قدوس کے منکر ہوں، جبار کے منکر ہوں، وہاب کے منکر ہوں، تو وہ تو اللہ کی تجلیات کے انکار کر رہے ہیں آپ. تو ذات اور صفات دونوں پر ایمان لانا ضروری ہے. اب اللہ کی ذات کے بعد قرآن کیا کہتا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ. اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اللہ پر ایمان لاؤ اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ. رسول کیسے کہتے ہیں؟ رسول کی تعریف کیا ہے؟ جتنی کتابیں ہیں نا جو پڑھ کے عالم بنتے ہیں، میں حیران ہوتا ہوں یہ بریلوی حضرات کو وہ کتابیں نظر نہیں آتی. ان تمام کتابوں کو یہ پڑھتے بھی ہیں، اپنے مدارس میں پڑھاتے بھی ہیں. آپ کراچی کے کسی مدرسے میں چلے جائیں، ان سے کہو کہ آپ جو پڑھاتے ہیں کتابیں، عقیدے کی کتابیں پڑھاتے ہیں اپنے مدرسے میں، وہ ذرا ایک کتاب دکھاؤ اور اس کتاب میں مجھے دکھاؤ رسول کی تعریف کیا ہے. تو وہاں لکھا ہوگا ہو الانسان، وہ انسان ہے. نور نہیں لکھا ہوا، نور نہیں، ہو الانسان، وہ انسان ہے. نبی کیا ہے؟ نبی اور رسول کیا ہے؟ الانسان، انسان ہے. بعثہ اللہ، جسے اللہ نے بھیجا ہے، مبعوث کیا ہے، لتبلیغ احکام، لتبلیغ الاحکام الی الناس، تاکہ لوگوں کی طرف اللہ کے احکام کو پہنچائے، اسے نبی اور رسول کہتے ہیں. رسول ایک حیثیت سے عام ہے، ایک حیثیت سے خاص ہے. عام اس طرح ہے کہ انسان بھی رسول ہوتا ہے اور فرشتوں کو بھی قرآن نے رسول کہا ہے، اور خاص اس طرح ہے کہ رسول جب نبی کے مقابلے میں آتا ہے تو خاص ہو جاتا ہے. نبی پر بھی وحی آتی ہے، رسول پر بھی وحی آتی ہے. نبی پر کتاب نہیں اترتی، رسول پر کتاب اترتی ہے، تو خاص ہو گیا نا. اس کو کتاب دی گئی، اس کو کتاب نہیں ملی نبی کو، وحی تو دونوں پہ آتی ہے لیکن کتاب نے اسے خاص کر دیا. ہمارا تو مسئلہ ہی ایسا ہے نا کہ ہم مصیبت میں پڑھے ہیں، ہم تو کہتے ہیں جی چار کتابیں آئیں، پانچویں کتاب کو پتہ ہی نہیں ہمیں. امام شافعی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے 104 کتابیں نازل کی، چار نہیں 104، اور باقی صحیفے ہیں. کیوں؟ کہ کل رسول ہیں 315. کتنے رسول ہیں؟ 315. تو 315 صحیفے اور کتابیں آپ پوری کرنی پڑیں گی. آپ 38 صحیفے وہ ہیں جو صرف تورات میں ہیں، 38 صحیفے تورات کے اندر شامل ہیں، اور باقی صحیفے یونس علیہ السلام کے صحیفے ہیں، شیس علیہ السلام کے صحیفے ہیں، آدم علیہ السلام کے صحیفے ہیں، ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے ہیں. تو وہ صحیفے سارے ملاؤ تو 315 ہو جائیں گے. سر ہر نبی اور رسول میں فرق جب کریں گے آپ تو آپ کہیں گے دونوں پر وہی آتی ہے، نبی کو کتاب نہیں ملتی، رسول کو کتاب ملتی ہے. کسی کو بڑی کتاب، کسی کو چھوٹی کتاب. جس کو بڑی کتاب ملی اسے کتاب کہا گیا، اس کی تعداد 104 ہے، اور جن کو چھوٹی کتاب ملی اسے صحیفہ کہا جاتا ہے، باقی تعداد پوری کرنے کے لیے صحیفے ہیں. لیکن احکام لکھے ہوئے یا وحی کے ذریعے ملتے ہیں. حضرت ابو ذر نے حضور سے پوچھا تھا، یا رسول اللہ آدم علیہ السلام نبی تھے؟ فرمایا ہاں، آدم علیہ السلام پہلے نبی تھے، اور نبی متکلم ایسے تھے جس سے اللہ نے کلام کیا تھا، اور آخری نبی جو ہیں وہ محمد الرسول اللہ ہیں.
124,000 कमो बेश नबी और रसूल आए और उनमें से 315 रसूल हैं, बाकी सारे नबी हैं। सिर्फ तौरात पर अमल कराने के लिए अल्लाह ने कई हजार नबी भेजे। तौरात पर मूसा अलैहिस्सलाम की जो किताब है ना तौरात, उस पर अमल कराने के लिए कई हजार नबी भेजे। 124,000 तो जब बनेंगे ना। ईसा अलैहिस्सलाम की केरा किताब इंजील पर अल्लाह ने अमल कराने के लिए भी कई रसूल कई नबी भेजे। रसूल तो ईसा अलैहिस्सलाम है लेकिन नबी बहुत सारे आए जो उनकी किताब को फैला रहे थे। हुजूर अकरम चूंकि खातिमुल अंबिया भी हैं, खातिमुल रुसल भी हैं, आप नबियों को भी खत्म करने वाले हैं, रसूलों को भी खत्म करने वाले हैं, तो आपके बाद तो नबी और रसूल के आने की गुंजाइश नहीं है। तो अल्लाह ने कहा कि जो नबियों से मैं काम लेता रहा रसूलों की शरीयत को फैलाने का, अब मैं कयामत तक इस मोहम्मद की उम्मत से वो काम लूंगा। अब ये रसूलों नबियों वाला काम मेरे नबी आखिरी नबी की उम्मत करेगी क्योंकि मैंने नबूवत का दरवाजा बंद कर दिया। अगर इसकी शरीयत में पहले जमाने का कोई नबी भी उतर के आ गया तो उसे भी इसकी शरीयत पे उम्मती बन के चलना होगा। ईसा अलैहिस्सलाम आएंगे, वो रसूल भी हैं नबी भी हैं लेकिन वो हुजूर की उम्मती बन के आएंगे, अपनी इंजील पे अपनी बाइबल पे अमल नहीं कराएंगे, वो कुरान के मुताबिक फैसले करेंगे, हदीस के मुताबिक फैसले करेंगे। वो हुजूर की उम्मती बन के आएंगे, होंगे नबी और रसूल लेकिन हुजूर की उम्मती बन के आएंगे, पहली नमाज हुजूर की उम्मती के पीछे पड़ेंगे, मेहदी के पीछे। इमाम मेहदी कहेंगे हजरत आइए नमाज पढ़ाइए, वो फरमाएंगे तकबीर हो चुकी है, तकबीर तेरे लिए पढ़ी गई, तू नमाज पढ़ा, बाकी नमाजें बाद में मैं पढ़ाऊंगा। पहली नमाज मेहदी पढ़ाएंगे, मोहम्मद अल महदी जिनकी मां का नाम आमना और बाप का नाम अब्दुल्ला, हुजूर फरमाते हैं मेरे खानदान से होंगे, सैयद कौम के होंगे और वो 7 साल जमीन पर रहेंगे, 7 साल जमीन पर रहेंगे और उनके जमाने में दज्जाल आ जाएगा लेकिन दज्जाल का मुकाबला वो नहीं कर सकेंगे, अल्लाह ईसा अलैहिस्सलाम को भेजेंगे दज्जाल के मुकाबले के लिए, वो नबी नहीं होंगे। तो अल्लाह उस नबी और रसूल को भेजेंगे जो मुंतजर है, ऊपर बैठा हुआ जिंदा है। वो 33 साल के आसमान पे गए थे हजारों साल पहले, वापस उतरेंगे फिर भी 33 साल के होंगे, आसमानों पे उम्र बढ़ती नहीं, जितने गए थे उतने ही वापस आएंगे, 33 साल के गए थे 33 साल के वापस आएंगे। दज्जाल को जिस मकाम पे कत्ल करेंगे, आजकल इज़राइल का वहां एयरपोर्ट है, उसका नाम है लुद, मकाम लुद पे, इसका माना यह है कि दज्जाल जहाज में बैठ के उड़ने की कोशिश करेगा भागने की। ईसा अलैहिस्सलाम एक मुक्का मारेंगे उसे और उसकी एक आंख तो पहले खत्म थी, दूसरी भी निकल जाएगी, छुट्टी हो जाएगी। वैसे भी ईसा अलैहिस्सलाम मूसा अलैहिस्सलाम भी तो मशहूर है, एक थप्पड़ में आदमी मार दिया था, तो ईसा अलैहिस्सलाम भी उन्हीं की नजर से हैं, तो एक ही मुक्के से उसका काम तमाम कर देंगे। फिर वो दुनिया पे वो कवारे गए हैं, ऊपर शादी नहीं की उन्होंने, फिर उनकी शादी होगी, फिर उनके बच्चे होंगे, फिर उनका इंतकाल होगा और फिर उनको रोजाए रसूल में जो एक कब्र की जगह खाली है मदीना तैयबा में हुजूर के रोजे में दफन किया जाएगा। हुजूर फरमाते हैं कयामत के दिन जब मैं उठूंगा, आगे मैं होऊंगा, मेरे पीछे अबू बकर होगा, अबू बकर के पीछे उमर होगा, उमर के पीछे ईसा अलैहिस्सलाम होंगे। जिन दो आदमियों के आगे भी नबी हो पीछे भी नबी हो उन्हें कोई नुकसान पहुंचा सकता है? अबू बकर उमर वो खुशकिस्मत लोग हैं कि हशर में उठेंगे जब भी आगे पीछे नबी होंगे उनके, आगे मोहम्मद रसूलुल्लाह होंगे, पीछे ईसा इब्ने मरियम होंगे, उन्हें कौन नुकसान पहुंचाए, सवाल ही पैदा नहीं होता। तो बहरहाल अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते हैं कि रसूल पर ईमान लाओ। रसूल एक इंसान होता है जिसको अल्लाह भेजते हैं अपने अहकाम को पहुंचाने के लिए लोगों की तरफ, उसे रसूल कहते हैं। नबी और रसूल में फर्क क्या है? नबी पर वही आती है, रसूल पर भी वही आती है। नबी को किताब नहीं मिलती, रसूल को किताब मिलती है।
نبی کیا کرتے ہیں پھر؟ اپنے سے پہلے زمانے کے رسول کی کتاب پہ لوگوں کو چلاتے ہیں. نبی آ کر پچھلی شریعت کو کینسل کرتا ہے, کتاب ملتا ہے اور وہ پھر نئی شریعت لوگوں کو دیتا ہے. رسول میں اور نبی میں یہ فرق ہے. تو بہرحال ارشاد فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا آمنوا باللہ ورسولہ والکتاب. تو کتاب کی تفصیل تو آ گئی آپ کے سامنے, کتنی کتابیں ہیں. کتاب پر بھی ایمان لاؤ. الذی انزل من قبل, جو کہ پہلے نازل ہو چکی ہیں. وہ کتاب تو پہلے نازل ہو گئی, اس سے پہلے اور بہت ساری کتابیں نازل ہوئی. آمنت باللہ وملائکتی وکتبہ. یہاں قرآن نے کتاب کہا ہے, کیوں؟ قرآن کی بات ہو رہی ہے. پھر کہا کہ انزل من قبل, اس سے پہلے جو کتاب نازل ہوئی ہے, اور آمنت باللہ میں کتب کا جمع کا صیغہ. وہ ایک کتاب نہیں ہے, کتابیں ہیں, ان پر ایمان لاؤ. وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللَّهِ, جو کوئی اللہ کا انکار کرے, جو کوئی اللہ کا انکار کرے, وَمَلَائِكَتِهِ, اور اس کے فرشتوں کا انکار کرے. فرشتے ایک نورانی مخلوق ہے, اور انسان سے لاکھوں کروڑوں سال پہلے اللہ نے ان کو پیدا کیا. یہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے, انسان سے لاکھوں کروڑوں سال پہلے اللہ نے ان کو پیدا کیا اور اپنے اور مخلوق کے درمیان ان کو واسطہ بنایا. نورانی مخلوق ہے نا, لطیف جسم ہے, لیکن ان کا جسم بھی ہے, اس میں روح بھی ہے. لطیف نورانی جسم ہے, اس کے اندر روح بھی موجود ہے, اور تعداد اتنی ہے کہ انسان کیا ہوگا ان کے مقابلے میں, کچھ بھی نہیں انسان. تو فرمایا کہ کچھ لوگ ان کے منکر ہیں کہ فرشتے کوئی نہیں. اب جو منکر ہیں کہ ملائکہ نہیں ہے, اس میں دو بندے مشہور و معروف ہیں پاکستان کے, ایف غلام احمد پرویز, جس کے نام سے پرویزی فرقہ ہے منکر حدیث, اور دوسرا علامہ مشرقی. بہت بڑا آدمی ہے, حساب دان ہے, بڑا زبردست قسم کا. وہ بھی منکر تھا فرشتوں کا. یہ دونوں کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں پڑھا لکھا سمجھدار آدمی جو ہے, شریف آدمی, اسے فرشتہ کہتے ہیں, اور جو اجٹ قسم کا جاہل آدمی ہو, غصے والا آدمی ہو, بد اخلاق ہو, اسے شیطان کہتے ہیں. نہ شیطان کو مانتے ہیں نہ فرشتوں کو مانتے ہیں. حالانکہ قرآن نے باقاعدہ فرشتوں کا, ملائکہ کا ذکر کیا ہے, شیطان کا بھی ذکر کیا ہے. قرآن تو کہتا ہے کان من الجن, یہ شیطان جنوں میں سے تھا, اس کی نسل ہی الگ ہے. فرشتے الگ ہیں ملائکہ, اور یہ جنوں میں سے تھا شیطان جو ہے, لیکن وہ نہیں مانتے. بہرحال اسی طرح اللہ فرماتے ہیں وَمَلَائِكَتِهِ وَكُتُبِهِ, جو اللہ کی کتابوں کا انکار کرے, وَرُسُلِ, اس کے رسولوں کا انکار کرے, وَالْيَوْمِ الْآخِرِ, اور جو آخرت کا انکار کرے, وَالْقَدْرِ خَيْرِ, ہی بھی ہے کہ نہیں آمنتو باللہ میں, تقدیر پر ایمان. تو تقدیر کے بھی منکر ہیں. پرویز تقدیر کو نہیں مانتا, وہ اس کا منکر ہے. حالانکہ قرآن کہتا ہے کہ الذی خلق فسوا والذی قدر فہدا, تو قرآن میں ہے. اللہ نے ان کو ٹھیک کیا اور ان کو اپنے علم کے مطابق اللہ رب العالمین نے ہدایت عطا فرمائی. قدر فہدا تقدیر کا مسئلہ ہے, تو قرآن سے ثابت ہے. وہ نہیں مانتا پرویز, کہتا کوئی تقدیر بقدیر نہیں, انسان خود جو کچھ کرتا ہے کرتا ہے. تو نماز کا بھی منکر ہے, پتہ نہیں کتنی چیزوں کا منکر ہے. تو بہرحال ان کا تو حالت ہی یہ, کہتے غضبناک جو صفت ہے یہ شیطان کی ہے, وہ آدمی شیطان ہوتا ہے, اور جو اچھی صفات ہیں اس سے آدمی فرشتہ بن جاتا ہے. وہ فرشتوں کو بھی نہیں مانتے اور شیطان کو بھی نہیں مانتے.
جس طرح کافر کہتے تھے ما انزل اللہ ولا بشر من شیء، کہ کوئی چیز بھی اللہ نے کسی بشر پر نازل نہیں کی، کتابوں کے منکر تھے نا، کہتے تھے کوئی چیز بھی اللہ نے کسی بشر پر نہ وحی نہ کتاب کچھ بھی نازل نہیں کیا، یہ سارے نبی نعوذ باللہ جھوٹ بولتے ہیں، کافر یہ کہتے تھے. تو یہ وہ پرانے قسم کے اجڑ کافر تھے، یہ ماڈرن قسم کے کافر ہیں، یہ بھی منکر ہے. والیوم الاخر، جزا اور سزا کا دن ہے، بدلے کا دن ہے. ہم ہر نماز میں کہتے ہیں مالک یوم الدین، بدلے کا دن، قیامت کا تو ہم اقرار کرتے ہیں. وَشَرِّهِ مِنَ اللَّهِ تَعَالَى وَالْبَعْثِ بَعْدَ الْمَوْتِ، موت کے بعد اٹھنے کے دن پر ہمارا ایمان ہے. اٹھنے کا دن کون سا ہے موت کے بعد؟ یہ مالک یوم الدین، یہی بدلے کا دن ہے، قیامت کا دن ہے. قیامت کا دن، اگر قیامت کا انکار کر دیا جائے تو بچتا ہی گیا آدمی کے پلے. ساری انسان کی زندگی کا دار و مدار اور ایمانیات کا تعلق ہے ہی قیامت پر، کہ انسان خوف خدا رکھتا ہے قیامت میں خدا مجھے سزا نہ دے، اچھے کام کرتا ہے، ڈرتا ہے کہ کہیں اللہ جہنم میں نہ ڈال دے، تو برے کاموں سے بچتا ہے. اگر تم نے قیامت کا ہی سلسلہ ختم کر دیا کہ قیامت ہے ہی نہیں، تو پھر یہ نیکی اور برائی اور یہ کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں، سارا دین ہی کے دھڑام گر گئی عمارت پوری دین کی. تو یہ اتنا بڑا فراڈ اور دھوکہ کرتے ہیں یہ لوگ کہ جزا سزا کے دن کو اس پر ایمان نہیں لاتے. وہ کہتے ہیں کوئی ضروری نہیں ہے ہی نہیں، کچھ بھی نہیں. تو بہرحال اللہ رب العالمین فرماتے ہیں جو لوگ منکر ہیں اللہ کے، فرشتوں کے، کتابوں کے، رسولوں کے، آخر کے دن کے، فقد ضل ضلالا بعیدا، تو وہ شخص گمراہی میں بہت دور جا پڑا. وہ گمراہی کی ایسی گھاٹی میں پڑا ہے کہ مڑنا ہی مشکل ہے. اس کا انکار جو کر دیا اس نے دین کا، ایمانیات کا، یہ ایمانیات ہیں، ان کا منکر ہو گیا تو ایمان کدھر سے ہے اس کے پاس؟ وہ تو گیا گمراہی کے گڈھوں میں گر گیا. اللہ رب العالمین 137 میں فرماتے ہیں ان الذین آمنوا، بلا شبہ جو لوگ مسلمان ہوئے، ثم کفروا، پھر کافر ہو گئے. کچھ لوگ ہوتے ہیں اپنے مطلب کے لیے مسلمان بنتے ہیں، کچھ لوگ ہوتے ہیں کسی لالچ کے لیے مسلمان بنتے ہیں. جب ان کا مقصد پورا ہو جاتا ہے، مطلب پورا ہوتا ہے، یہ لالچ پوری ہو جاتی ہے، تو وہ ایمان کو چھوڑ دیتے ہیں، کافر ہو جاتے ہیں. لیکن مرتد ہونے کے بعد اگر توبہ کر لیں تو اللہ فرماتے ہیں میں نے تمہیں معاف کر دیا، غلطی تو بہت بڑی کی تو نے، لیکن ہم نے تمہیں معاف کر دیا. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا توبۃ العبد ما لم یغرغر، بندے کی توبہ اس وقت تک قبول ہوتی ہے جب تک اس پر حالت غرغرانہ طاری ہو جائے. آخری وقت جس وقت سانس نکلتا ہے اسے غرغرہ کی حالت کہتے ہیں، اس سے پہلے پہلے توبہ کا دروازہ کھلا ہے، وہ حالت آ جائے تو توبہ آپ قبول نہیں ہوتی. تو اللہ کہتے ہیں کہ جو لوگ مسلمان ہوئے پھر کافر ہو گئے، پھر مسلمان ہوئے، پھر کوئی لالچ آ گئی، پھر مسلمان ہو گئے، ثم کفروا، پھر کافر ہو گئے، ثم ازدادوا کفرا، پھر کفر میں بڑھتے چلے گئے، زیادہ ہوتے چلے گئے، کفر ہی ان کا بڑھتا گیا، پھر توبہ نہیں کی انہوں نے. لم یکن اللہ لیغفر لہم، اللہ تعالیٰ ایسوں کی ہرگز بخشش نہیں کرے، ایسوں کو. ولا لیہدیہم سبیلا، اور نہ ان کو منزل مقصود کا راستہ دکھائیں گے، یعنی نہ انہیں جنت عطا کریں گے. منزل مقصود تو جنت ہے بندے کی، تو اللہ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کو ہم منزل مقصود کا راستہ بھی نہیں دکھائیں گے، جنت بھی نہیں دیں گے، اور ایسے لوگوں کی ہم ہرگز بخشش بھی نہیں کریں گے. اس لیے کہ یہ کسی لالچ کی بنیاد پر، کسی طمع کی بنیاد پر یہ ایمان لائے تھے، خود غرضی تھی یا دشمنی تھی ایمان لے آئے، غرض پوری ہوئی تو پھر گئے، ان کے ایمان کا کیا اعتبار ہے؟ اور اگر لگے رہتے تو ہم نے ان کو وہ غلطی معاف کر دیتے، لیکن جب یہ کفر میں زیادہ ہو گئے، لم یکن اللہ لیغفر لہم ولا لیہدیہم سبیلا، تو اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو ہرگز نہ بخشیں گے، اور نہ ان کو منزل مقصود یعنی بہشت کا راستہ دکھائیں گے، ہدایت کا راستہ دکھائیں گے،
ये लोग जहन्नुमी हैं पक्के। आगे अगली आयात में अल्लाह रब्बुल आलमीन एतिकादी मुनाफिकीन का जिक्र कर रहा है। मुनाफिकी दो किस्में होती हैं, एक अमल का मुनाफिक होता है, एक अकीदे का मुनाफिक होता है। अमल का मुनाफिक तो आप गुजर चुके, बेशुमार दफा आप सुन चुके। अब जिस मुनाफिक की बात आ रही है ये एतिकादी मुनाफिक है, अकीदे का मुनाफिक काफिर होता है, अमल का मुनाफिक मुसलमान होता है। तो उसकी अब अगली आयात में अल्लाह रब्बुल आलमीन अकीदे के मुनाफिक की बात कर रहे हैं, एतिकादी मुनाफिक। अल्लाह रब्बुल आलमीन कुरान और सुन्नत को सुनने समझने के साथ अल्लाह अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।